बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी हैं और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद हैं। इनके वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही वो तख्त पर बैठ गए। इनका सिलसिला नस्ल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। समझा जाता है कि इन्होंने मुत्तहिदा इसराइल पर 970 क़ब्ल अज़ मसीह से लेकर 971 क़ब्ल अज़ मसीह तक हुकूमत की। मुल्क इसराइल के दो हिस्से शुमाली और जनूबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी के बाद शक्ल में आ गए। इनके मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब और मेरी जान हैं। इन्होंने काबतुल्लाह में क़याम व नमाज अदा फरमाई। 5 ऊँट, 5000 गायें और 1000 दुम्बे अल्लाह की राह में कुर्बान किए और फिर अपनी कौम के अशराफ व मुअज़्ज़िज़ीन को मुखातिब करके कहा कि ये वो मकाम है जहाँ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत होगी। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की अंगूठी के नगीने में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नक्श था। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनकी अंगूठी का रंग आसमानी था और इस पर कलमा तैयबा लिखा हुआ था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की अंगूठी हाथ में पहनकर पूरी सल्तनत को बहुत अच्छे तरीके से चलाते थे और जब ये अंगूठी इनके पास ना थी तो दिल को सुकून और इत्मीनान नहीं मिलता था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी की खासियत ये थी कि इंसान, हैवान, चरिंद परिंद और परियां सब इनके पास आकर इनके फैसले पर इत्तफाक करते। एक मौका पर अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इम्तिहान में मुब्तला किया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मामूल ये था कि गुस्ल खाने में जब भी वो दाखिल होते अंगूठी को उतार कर अपनी बांधी को सौंप देते और बाद में ले लेते थे। एक दिन जब वो गुस्ल करने गए तो अपनी बांधी को अंगूठी सौंप रहे थे तो उनकी सूरत में शैतान जाहिर हुआ और इनकी बांधी से अंगूठी छीन ली गई। रिवायत के मुताबिक ये बात सबको मालूम है कि सब कारोबार इसी की वजह से चल रहे थे और अंगूठी के छिन जाने से सब कुछ खत्म हो गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस अंगूठी की तलाश में निकल पड़े। यूं ही चलते चलते आप अलैहिस्सलाम एक घर के दरवाजे पर पहुंचे जो बनी इसराइल में से किसी का घर था। आपने इस घर के दरवाजे पर दस्तक दी। पूछा गया, आप कौन हो? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं वो हूँ जिसकी दावत करना आप पर फर्ज है। खातून ने कहा कि मेरा शौहर घर पर नहीं है, इसकी गैर मौजूदगी में मैं गैर महरम को घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकती। अलबत्ता जब तक मेरा शौहर घर नहीं आ जाता आप पिछले रास्ते की तरफ बाग में आराम फरमा सकते हैं। आप अलैहिस्सलाम इस औरत के बताए हुए बाग में तशरीफ ले गए और आपकी आंख लग गई। कहीं से एक सांप निकल कर आया और आपका पहरा देने लगा। इस औरत का शौहर आया तो सांप को देखकर हैरान रह गया। उसने बीवी से पूछा कि ये शख्स कौन है। बीवी ने सारा किस्सा बता दिया। वो शख्स हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी बेटी की हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से शादी की पेशकश की। आपने वो पेशकश कबूल करते हुए 3 दिन वहाँ क़याम फरमाया। एक तरफ शैतान आपकी सूरत में आपके तख्त पर बुराजमान था। असूलों कवानीन की वजह से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उलमा को यकीन नहीं आ रहा था कि ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है। इनकी जमात ने आपके पास आकर कहा, ये क्या मामला है? हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़ात में शक पड़ गया है। अगर ये सच में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है तो इनकी अकल जाती रही है या ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं है, वरना ऐसे शरीयत के खिलाफ अहकाम ना देते। औरतें सुनकर रोने लगी और फिर वहां से वापस आ गए और तख्त के इर्द गिर्द
ان کو گھیر کر بیٹھ گئے اور تورات کھول کر اس کی تلاوت شروع کر دی۔ اس طرح کرنے سے شیطان وہاں ٹک نہ سکا اور بھاگ گیا۔ اس شیطان نے آپ علیہ السلام کی انگوٹھی دریا میں گرا دی۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام گھر واپس آ رہے تھے تو دریا میں مچھیروں کو مچھلیاں پکڑتے دیکھا۔ وہ ان کے پاس گئے اور ان سے ایک مچھلی مانگی اور اپنا نام سلمان بتایا۔ بعض لوگوں کو اس پر بڑا طیش آیا کہ دیکھو، بھیک مانگنے والا اپنے آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام بتاتا ہے۔ پھر انہوں نے آپ علیہ السلام کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ آپ علیہ السلام زخمی ہو گئے اور کنارے پر جا کر اپنے زخم کا خون دھونے لگے۔ کچھ ماہی گیروں نے آپ علیہ السلام پر رحم کیا کہ ایک سائل کو خواہ مخواہ مارا گیا، جاؤ بھائی اس کو 2 مچھلیاں دے دو، وہ بھوکا ہے، بھون کر کھائے گا۔ چنانچہ مچھلیاں آپ علیہ السلام کو دی گئیں اور بھوک کی وجہ سے آپ اپنے زخموں کو بھول گئے۔ جلدی سے مچھلی کا پیٹ چاک کرنے بیٹھ گئے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مچھلی کے پیٹ سے ایک انگوٹھی نکلی۔ آپ علیہ السلام نے اللہ کی تعریف کی اور انگوٹھی کو اپنی انگلی میں پہن لیا۔ اس وقت پرندوں نے آپ علیہ السلام پر سایہ کر لیا اور لوگوں نے آپ کو پہچان لیا اور آپ سے معذرت کرنے لگے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا امر تھا، اللہ کی طرف سے ایک امتحان تھا۔ اب آپ علیہ السلام اپنے تخت پر بیٹھ گئے اور حکم دیا، جہاں بھی یہ شیطان ہو اسے گرفتار کر کے لاؤ۔ چنانچہ شیطان کو گرفتار کر لیا گیا۔ آپ علیہ السلام نے اسے ایک لوہے کے صندوق میں بند کیا اور اس پر اپنی مہر لگا دی اور اسے سمندر میں پھینک دیا گیا، جہاں وہ قیامت تک رہے گا۔ آپ علیہ السلام نے دعا کی کہ باری تعالیٰ میرے دل کو ایسا بنا دے جو تیرے سامنے ڈرتا ہو، جیسا کہ میرے والد کا ڈر تیرا خوف کیا کرتا تھا، اور میرے دل میں اپنی محبت ڈال دے جیسا کہ میرے والد کے دل میں تیری محبت تھی۔ اس میں اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوا کہ میرا بندہ میری اطاعت کے وقت بھی میرے سامنے ڈرا اور میری محبت طلب کی۔ مجھے اپنی قسم، میں اسے اتنی بڑی سلطنت دوں گا کہ جو ان کے بعد کسی کو نہ ملے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہوائیں بھی ان کے ماتحت کر دی اور جنات کو بھی ان کے ماتحت کر دیا اور ان کو ان کے مال پر بھی حساب سے آزاد کر دیا۔ ابن اساکر میں یہ بیان ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے دعا کی کہ باری تعالیٰ سلیمان کے ساتھ بھی اسی لطف و کرم سے پیش آئے جیسا کہ تیرا لطف و کرم مجھ پر رہا۔ اس پر وحی آئی کہ سلیمان سے کہہ دو کہ وہ بھی اسی طرح میرا رہے جس طرح تو تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی محبت میں آ کر خوبصورت، پیارے، وفادار اور تیز رفتار گھوڑوں کو کاٹ ڈالا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بدلے میں انہیں ان سے بھی بہتر عطا فرمایا، یعنی ہوا کو ان کے فرما بردار بنایا جو مہینوں کے سفر کو ایک گھڑی میں طے کر دیتی اور شام کو جہاں وہ جانے کا ارادہ کرتے ایک لمحے میں انہیں وہاں پہنچا دیتی۔ جنات بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے فرما بردار ہو گئے۔ ان میں سے بعض نے بڑی اونچی، لمبی، سنگین اور مضبوط عمارتیں بنائی جو کہ انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور میں جنوں اور انسانوں کو جادو ٹونے سے باز رکھنے کے لیے کالے علم اور جادو کی کتابوں کو اپنے قبضے میں لے کر اپنے تخت کے نیچے دفن کر دیا تھا۔ سلیمان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بنی اسرائیل کے لوگوں نے وہ کتابیں سرنگ کھود کر نکال لی تھی۔ اس حکمرانی کے خواب میں لوگوں کی تلاش جاری ہے، لیکن آج تک وہ اس انگوٹھی کو تلاش نہیں کر پائے اور امکان ہے کہ انہیں کبھی بھی انگوٹھی مل بھی نہیں سکے گی، کیونکہ یہ انگوٹھی مرد و مومن کی امانت ہے اور اس کا استعمال بھی انہی کافروں کے خلاف ہوگا۔ چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس یہ انگوٹھی حضرت داؤد علیہ السلام کے ذریعے آئی تھی تو عیسائی اسے حضرت داؤد علیہ السلام کی ملکیت سمجھتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کے نزدیک یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملکیت ہے، جبکہ یہودیوں کا ماننا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام جو کہ بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے تھے، تو اس لیے اس انگوٹھی پر یہودیوں کا حق سب سے زیادہ ہے۔